दुश्मन ने दोबारा हमला किया तो पाक फजाइया को पहले से ज्यादा मजबूत पाएगा। पाक फजाइया हर दौर में मजबूत दिफाई लाइन साबित हुई। राफेल तैयारों की सलाहियत पाक फजाइया के सामने सिफर साबित हुई। मई में होने वाली मार के हक के दौरान ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस में दुश्मन को शिकस्त दी। हक के दिफा तीनों अफवाज की हम आहंगी और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की क़यादत का नतीजा है। पाक फजाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्दो का रिसालपुर में खिताब। कहा, पाक फजाइया का हर जवान और हर अफसर मुल्क व कौम के लिए हम्मा वक्त तैयार है। अगर किसी ने हमारे अमन की ख्वाहिश को चैलेंज किया तो उसे मुंह की खाना पड़ेगी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से तुर्किया के वज़ीर तवानाई की GHQ में मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर और तवानाई के शोबे में ताउन पर तफसीली तबादला ख्याल। पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान तवानाई के शोबे में ताउन को वसअत देने पर इत्तेफाक। दोनों ताल्लुकात मजबूत बनाने और स्ट्रेटेजिक शराकत दारी को आगे बढ़ाने पर गुफ्तगू हुई। ISPR के मुताबिक दोनों ममालिक ने खित्ते के अमन व इस्तेहकाम के लिए मुश्तरका कोशिशें जारी रखने के अज़्म का इआदा किया। फील्ड मार्शल ने पाकिस्तान और तुर्किया के बरादराना ताल्लुकात को तारीखी, देरीना और गहरे रवाबित पर मबनी करार देते हुए तुर्किया की पाकिस्तान के लिए मुस्तकिल हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से तुर्किया के वज़ीर तवानाई और कुदरती वसाइल की मुलाकात। दो तरफ़ा ताल्लुकात और तवानाई के शोबे में ताउन मज़ीद वसअत देने पर तबादला ख्याल। तवानाई, पेट्रोलियम और मादनियात के शोबों में ताउन की अहमियत पर जोर। शहबाज शरीफ ने तुर्क कंपनीज़ को पाकिस्तान की तवानाई मार्केट में सरमायाकारी बढ़ाने की दावत भी दी। बरामदात में इजाफे पर मबनी मुल्क की मुआशी तरक्की के लिए अमली इक़दामात उठा रहे हैं। कारोबारी शख्सियात और सरमायाकार काबिल एहतराम हैं। मुख्तलिफ वर्किंग ग्रुप्स की तजावीज़ पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत मुआशी इस्लाहात से मुताल्लिक इजलास से खिताब। कहा, हुकूमत टैक्स देने वाली कारोबारी हजरात और कंपनियों को कदर की निगाह से देखती है। कारोबार और मजबूत मईशत ही से टैक्स आमदन में इजाफा होगा। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में कौमी कमीशन बराए हुकूक़ अक़लियतों का बिल मंजूर। 160 अरकान ने बिल की हिमायत की, 79 ने मुखालफत की। अपोजिशन की शदीद नारेबाजी और एहतजाज। बिल वफाकी वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ ने पेश किया। सदर ने बहस के लिए वापस भेजा था। पीपल्स पार्टी ने बिल की हिमायत, कादिर पटेल ने मुखालफत करके ऐवान छोड़ दिया। सेनेटर अब्दुल कादिर और इमल वली खान ने भी बिल की मुखालफत की। कौमी कमीशन बराए हकूक़ी अक़लियती बिल पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों से मंजूर हो चुका है। इस अहम कानून साजी को गलत रंग देना अफसोसनाक है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार का कौमी असम्बली इजलास में इजहार ख्याल। कहा, अक़लियतों के हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ये कानून ज़रूरी था। बाज़ हल्क़े इसे बिला वजह मुतनाज़ा बनाने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने क़ैदी नंबर 804 का हवाला देते हुए कहा कि आपने अगर उसकी रिहाई के लिए कुछ करना है तो ज़रूर करें, लेकिन इस मामले को इस्लामी मामलात के साथ मुंसलिक ना करें। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादी की ज़ेर सदारत पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास। JUI सरबराह मौलाना फजलुर रहमान का खिताब। कहा, मुल्क के मसाइल हमेशा बाहमी मुशावरत से हल किए जाते हैं। मशवरे का दरवाज़ा क़यामत तक खुला रहना चाहिए। ऐवान की अक्सरियत का एहतराम किया जाना है, लेकिन 27वीं तरमीम में ऐसा नहीं हुआ। कोशिश की जाए कि आइन मुतनाज़ ना हो। ऐवान की तैयार करदा आइनी तरमीम मुतफ़क़ा तौर पर मंजूर हुई। बानी PTI से जेल में उज़्मा खान और वकील सलमान सफदर की मुलाकात। बानी PTI की सेहत बिल्कुल ठीक है। उज़्मा खान की अडयाला जेल में भाई से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू। कहा, बानी PTI मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हैं। दोनों बहनों से मुशावरत के बाद मीडिया से तफसीली बात करूंगी। जेल इंतजामिया ने जेल मैनुअल के ऐन मुताबिक बानी PTI की बहन और वकील सलमान सफदर को इस शर्त पर मुलाकात की इजाज़त दी कि मुलाकात के दौरान या उसके बाद किसी किस्म की सियासी गुफ्तगू या सरगर्मी नहीं की जाएगी। हम जिस तरफ भी हों बानी के लिए ही सब कर रहे हैं। सियासी मसाइल का हल सियासी तौर पर होना चाहिए।
بانی کی ایک بہن کو اجازت مل گئی، بہت اچھی بات ہے۔ بیرسٹر گوہر نے بانی سے بچوں کی بات کرانے کا مطالبہ کر دیا۔ اڈیالہ جیل کے باہر گفتگو کرتے ہوئے کہا، حالات کو اب بہتری کی طرف جانا چاہیے، سمجھتے ہیں کہ ہر وقت ڈنڈا اٹھا کر مسائل حل نہیں ہوتے۔ بنوں میں مسلح افراد کا حملہ، اسسٹنٹ کمشنر شمالی وزیرستان سمیت 4 افراد شہید۔ پولیس کے مطابق میران شاہ روڈ فلور ملز کے قریب مسلح افراد نے پولیس گاڑی پر حملہ کیا۔ نامعلوم دہشت گرد زخمی پولیس اہلکار سے اسلحہ بھی ساتھ لے گئے۔ حملے میں 2 پولیس اہلکاروں سمیت 3 افراد شہید، 2 پولیس اہلکار زخمی ہوئے۔ اسسٹنٹ کمشنر بنوں نے حملے کی تصدیق کر دی۔ وزیر اعظم، صدر اور وزیر اعلیٰ پختونخوا کی اسسٹنٹ کمشنر شمالی وزیرستان کے قافلے پر حملے کی مذمت۔ جوڈیشل کمیشن نے سندھ اور بلوچستان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے لیے ناموں کی منظوری دے دی ہے۔ چیف جسٹس یاحییٰ آفریدی کی زیر صدارت جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوا ہے۔ جسٹس ظفر احمد راجپوت کو سندھ ہائی کورٹ کا چیف جسٹس بنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ کے لیے جسٹس کامران کا نام منظور ہے۔ جسٹس میاں گل حسن کی سپریم کورٹ میں مستقل جج تعیناتی کی منظوری دے دی گئی۔ سندھ ہائی کورٹ اور بلوچستان ہائی کورٹ کے نئے چیف جسٹس اور سپریم کورٹ کے نئے مستقل جج کی نامزدگیوں سے متعلق سفارشات صدر مملکت کو بھجوائی جائیں گی، جس کے بعد باضابطہ نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر کم عمر طلبہ کی گرفتاری رکوا دی۔ مریم نواز کا ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر بچوں کو ہتھکڑیاں لگانے پر برہمی کا اظہار۔ کہا، کم عمر طلبہ سے زیادہ والدین ٹریفک قوانین پر عمل کروانے میں کردار ادا کریں، اپنی حفاظت کے لیے عادت بدلنا ہوگی۔ 16 سالہ بچوں کے لیے اسمارٹ کارڈ اور موٹر سائیکل لائسنس جاری کرنے کا اصولی فیصلہ۔ صوبے بھر میں ٹریفک پولیس طلبہ کے لیے خصوصی ہفتہ آگہی منائے گی۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے آئی جی پنجاب کو کم عمر ڈرائیور بچوں کو گرفتار کرنے سے روک دیا۔ جسٹس عالیہ نیلم کا ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر کم عمر ڈرائیورز پر مقدمات درج کرنے پر تشویش کا اظہار۔ کم عمر بچوں کو ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر گرفتار کرنے پر نوٹس لے لیا۔ چیف جسٹس عالیہ نیلم کا آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کو کم عمر ڈرائیور بچوں سے متعلق پہلے آگاہی مہم چلانے کا حکم۔ کہا، پہلی مرتبہ کم عمر موٹر سائیکل اور گاڑی چلانے والے بچوں کو وارننگ دی جائے، غلطی دہرانے پر قانون کے مطابق کارروائی کی جائے۔ دنیا کا سب سے بڑا سالڈ ویسٹ پروگرام ستھرا پنجاب ہے۔ امریکی جریدے نے ستھرا پنجاب کی پذیرائی کر دی۔ فوربس نے اعتبار کیا کہ ستھرا پنجاب صفائی کا سب سے بڑا پروگرام ہے۔ صوبائی وزیر بلدیات پنجاب ذیشان رفیق کی پریس کانفرنس۔ کہا، 130 ملین لوگوں نے صفائی کی بہترین سہولیات بیک وقت شروع کی۔ جریدے کا کہنا ہے کہ گلوبل لیڈرشپ کو وزیر اعلیٰ پنجاب سے امپیکٹ لیڈرشپ سیکھنی چاہیے۔ 25,000 دیہاتوں میں صفائی نظام موجود نہیں تھا، جہاں صفائی کا نظام دیا گیا۔ 100 ارب کی مشینری اس وقت کام کر رہی ہے۔ شہر میں سرکاری گاڑی، سیکیورٹی گارڈز اور طاقت کا نشہ۔ کراچی کے علاقے گلستان جوہر میں مسلح افراد کا شہری پر سرعام تشدد۔ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل۔ واقعہ منور چورنگی قریب پیش آیا۔ پولیس کے مطابق جھگڑا معمولی گاڑی ٹکرانے کے بعد شروع ہوا۔ بااثر شخص کے سیکیورٹی گارڈز نے بھی تشدد کیا۔ تشدد کرنے والے شہری کی گاڑی میں جعلی سرکاری نمبر پلیٹ بھی لگی تھی۔ پولیس کا دعویٰ، ویڈیو کی مدد سے دونوں فریقین کو تھانے طلب کر کے صلح صفائی کروا دی گئی۔ شواہد کی کمی کے باعث قانونی کارروائی نہ ہو سکی۔ اسلام آباد کے ریڈ زون میں خوفناک حادثہ۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج جسٹس محمد آصف کے کم عمر بیٹے نے تیز رفتار گاڑی اسکوٹی چلانے والی لڑکیوں پر چڑھا دی۔ دونوں لڑکیاں جہاں بحق۔ ڈرائیور کو موقع سے گرفتار کر لیا گیا۔ عدالت نے کمسن ملزم کا 4 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا۔ جہاں بحق ہونے والی لڑکیوں کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ نومبر میں افراط زر کم ہو کر 6.1% ہو گئی۔ اکتوبر میں مہنگائی 6.2% ریکارڈ کی گئی۔ گزشتہ سال افراط زر 4.9% تھی۔ بنیادی افراط زر میں نمایاں کمی۔
مالی سال 2026 کے ابتدائی 5 ماہ میں اوسط مہنگائی 5.01% ہے۔ گزشتہ مالی سال کے مقابلے میں مہنگائی کی شرح میں واضح کمی آئی۔ آسٹریلوی آل راؤنڈر میکسویل نے آئی پی ایل کے لیے کنارہ کشی اختیار کر لی۔ میکسویل آئی پی ایل منی ایکشن میں رجسٹرڈ نہیں ہوئے۔ رائل چیلنجرز بنگلورو اور پنجاب کنگز میں مایوس کن کارکردگی کے بعد ریلیز۔ ممکنہ طور پر میکسویل آئی پی ایل 2026 کا حصہ نہیں ہوں گے۔ سابق جنوبی افریقی کپتان فاف ڈوپلیسی اور انگلش آل راؤنڈر معین علی نے بھی آئی پی ایل کو خیر بات کہہ دیا ہے، جبکہ دونوں کھلاڑی پاکستان سپر لیگ میں شامل ہونے کا اعلان کر چکے ہیں۔ T20 ورلڈ کپ سے قبل پاکستان کرکٹ بورڈ نے قومی کرکٹ ٹیم کے دورہ سری لنکا کا شیڈول جاری کر دیا۔ پاکستانی ٹیم دورہ سری لنکا پر 3 T20 میچز کی سیریز کھیلے گی۔ سیریز کا پہلا میچ 7، دوسرا 9 اور تیسرا 11 جنوری کو دمبولا میں کھیلا جائے گا۔ پی سی بی کا کہنا ہے کہ T20 ورلڈ کپ کی تیاری کے لیے سری لنکا کا دورہ اہم ہے۔